रहमान। अजीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर उर्दू के लेक्चर के साथ फारूक अहमद हाजिर खिदमत है। अजीज़ तलबा, आज हमने पढ़ना है शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी को। उनकी पहली गज़ल से ही आगाज़ करते हैं। शायर का नाम शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी। मैं यहाँ तहरीर कर देता हूँ, शायर का नाम। शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी। अजीज़ तलबा, शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी अमरोहा में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम वली मोहम्मद। वली मोहम्मद हमदान में रहने वाले एक शेख के मुरीद थे जो शेख हमदान कहलाता था। और वली मोहम्मद के घर में जब बेटा पैदा हुआ तो उन्होंने अपने बेटे का नाम अपने मुर्शिद के नाम पर निस्बती नाम के तौर पर गुलाम हमदानी रखा। और बड़े होकर इन्होंने नाम कमाया तो इनके नाम के साथ शेख का लफ्ज़ भी लगा, तो शेख गुलाम हमदानी। और तखल्लुस इन्होंने किया मुसहफ़ी। शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी अमरोहा में पले बढ़े। अमरोहा की मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ मिट्टी है। और फिर इन्होंने अपनी शायरी के जौहर दिखाने के लिए दिल्ली का रुख किया। और जब दिल्ली पर तबाही के असरात हुए और लोग वहाँ से हिजरत करने लगे तो शायरों ने भी हिजरत की, जिनमें मुसहफ़ी भी शामिल थे। और मुसहफ़ी आ गए लखनऊ में। तो मुसहफ़ी की शायरी में दिल्ली का लबो लहजा भी शामिल है और लखनऊ की शीरीनी और मिठास भी शामिल है। मुसहफ़ी शायरी में बहुत माने जाते थे, कादिरुल कलाम शायर कहलाते थे। और मुसहफ़ी असातिज़ाए सुख़न में शुमार होते थे। इन्होंने शायरी में तकरीबन 8 दीवान छोड़े हैं। इन्होंने 2 ज़बानों में शायरी की, उर्दू में भी फ़ारसी में भी। तो इसलिए बाज़ औक़ात फ़ारसी टर्में भी या इस्तिलाहें भी इनकी उर्दू शायरी में मिलती हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज उनकी पहली गज़ल से ही आगाज़ करते हैं। तो गज़ल का पहला शेर। शेर नंबर 1। शेख गुलाम हमदानी मुसहफ़ी मतले में कहते हैं, दुनिया में जब तलक दुनिया में जब तलक कहे मैं अंदोह गी रहा, अंदोह गी रहा गम दिल से, गम दिल से। और दिल से मेरे गम, गम दिल से और दिल से मेरे गम करीं रहा। अजीज तलबा, हाल लुगात शायर ये कह रहा है जब तलक। ये तलक पुरानी उर्दू में इस्तेमाल होता था, अब इसकी जगह पे तक का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। मुराद जब तक। और दूसरा लफ्ज़ इसमें अंदोह गी, अंदोह गी मुराद गम ज़दा।
परेशान, गम, दुख, दर्द, रंजो अलम। करीं बामानी नजदीक, करीब, अजीज तलबा, शेख गुलाम हमदानी मुसहफी की शायरी में गनायत मौजूद है और इनके लबो लहजे में देहलवी अंदाज और लखनवी चाशनी मौजूद है। ये हमें दिल्ली और लखनऊ के संगम पर खड़े नजर आते हैं। शेख गुलाम हमदानी मुसहफी अपने इस शेर में जो गजल का मतलब भी है बयान करते हुए कहते हैं, दुनिया में जब तलक के मैं अंदोगी रहा, यानी जब तक मैं दुनिया में रहा हूं गमगीन और दुखी रहा हूं, परेशान रहा हूं। गम दिल से और दिल से मेरे गम, बात एक ही है और उसी को घुमा फिरा कर मुबालगा आमेजी उसके अंदर पैदा कर रहे हैं, बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान कर रहे हैं कि कभी दिल गम के करीब हो जाता था और कभी गम दिल के करीब हो जाता था। यानी जब तक मैं दुनिया में जिंदा रहा हूं मेरे लिए गम, दुख, रंज व अलम, मसाइब लाजिम व मलजूम रहे हैं। उनसे छुटकारा पाना, उनसे निजात पाना शायद मेरे नसीब में नहीं था, मेरे मुकद्दर में नहीं था। यानी वाज़े अंदाज में कह दिया कि मैंने दुखी परेशान हाल जिंदगी बसर की है, तड़प तड़प कर गुजारी है जिंदगी मैंने, सुनी जरूर है देखी नहीं खुशी मैंने। यानी ये लबो लहजा है कि दुनिया में जब तलक कि मैं अंदोगी रहा, दुनिया में जब तलक कि मैं अंदोगी रहा, कि जब तक दुनिया में रहा हूं गमगीन और दुखी रहा हूं। गम दिल से और दिल से मेरे गम, यानी कभी दिल गम के करीब हुआ है, कभी गम दिल के करीब हुआ है और इससे मुझे छुटकारा नहीं मिला। डियर स्टूडेंट्स, शायर अपने दुख दर्द को, रंजो अलम को मुबालगा आमेजी करते हुए बयान कर रहा है। अब हमने उस तह तक पहुंचना है कि शायर गमगीन और दुखी क्यों है, कि उसकी जिंदगी में परेशान हाली क्यों है। मुसहफी की इस गजल के अंदर गम और दुख को बयान किया गया है और इससे अगले शेर में भी कोई अंदाज है, फिर उससे अगले शेर में भी, और वो चौथे शेर में जाकर बता भी देते हैं कि ये दुख और गम मुझे मिला है तो क्यों मिला है। हालांकि गजल का हर शेर एक अलहदा यूनिट होता है, बाद औकात शायर मरबूत अंदाज में बात को बयान करता आता है, उस तसलसल को बरकरार रखता है। तो असल में कहना ये चाहते हैं, हम इसके दो हवाले ले सकते हैं। एक तो शायर का महबूब सितमगर है, जफाजू है, जालिम है, बेवफा है, बेमुरव्वत है, और उसकी इस बेमुरव्वती के सबब इन्हें कभी तसल्ली मिली ही नहीं, तशफ़ी मिली ही नहीं, कभी ये उम्मीद बंधी ही नहीं कि महबूब से वफा मिलेगी, या फिर मुकद्दर का रोना रोया जा रहा है कि मेरा मुकद्दर ही ऐसा बुरा है
کہ غم میری تقدیر میں لکھ دیے گئے ہیں، میرے مقدر میں لکھ دیے گئے ہیں۔ ساغر صدیقی نے کہا تھا، آ زندگی تجھے قاتل کے حوالے کر دوں، آ زندگی تجھے قاتل کے حوالے کر دوں، مجھ سے روز روز کا خون تمنا نہیں دیکھا جاتا۔ یعنی یہ جو آرزوؤں کا روز قتل ہوتا ہے، یہ جو تمنائیں حسرتوں میں بدلتی ہیں، یہ میرے لیے ناقابل برداشت ہیں۔ اب میرے دل میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں، ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں، اتنی جگہ کہاں ہے دل داغدار میں۔ یعنی اب یہ جو دل ہے نا اتنا زخمی ہو چکا ہے کہ اب اس میں کسی اور حسرت کی جگہ موجود ہے ہی نہیں۔ پروین شاکر نے کہا تھا کہ سکھ تیری میراث تھے تجھ کو ملے، سکھ تیری میراث تھے تجھ کو ملے، دکھ ہمارے تھے مقدر ہو گئے۔ یعنی یہ رنج و الم، یہ پریشانی، یہ اضطراب اور بے کیفی کی کیفیت شاید ہمارے مقدر میں، ہماری تقدیر میں لکھ دی گئی، اور یہی وجہ ہے کہ زندگی میں ہم نے غموں سے نجات پائی ہی نہیں۔ مرزا اسداللہ خان غالب نے کہا ہے کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں۔ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں۔ موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ یعنی موت آئے گی تو شاید غم سے جان چھوٹے تو چھوٹے، وگرنہ زندگی میں یہ ہمارا مقدر بن کر رہ گئے ہیں، یہ ہماری تقدیر میں لکھ دیے گئے ہیں۔ اور اسی بات کو انہوں نے بیان کیا کہ کبھی غم سے میں نے نجات پائی ہی نہیں۔ اور اس سے اگلے شعر میں بھی وہ اسی انداز کو تھوڑا مختلف الفاظ میں بیان کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، شعر نمبر 2 یعنی غزل پہلی ہے اور اس کا دوسرا شعر۔ شیخ غلام حمدانی مصحفی کہتے ہیں، رونے سے کام، رونے سے کام، رونے سے کام بس کہ شب اے ہم نشیں رہا، شب اے ہم نشیں رہا، رونے سے کام بس کہ شب اے ہم نشیں رہا، آنکھوں پہ کھینچتا، آنکھوں پہ کھینچتا، آنکھوں پہ کھینچتا میں سر آستیں رہا۔ عزیز طلبا، حال لغت مشکل الفاظ کے معنی، تاکہ یہ شعر آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھ آئے۔ بس کہ اس سے مراد ہے کہ آخر تک، مراد حتمی طور پر، حتمی طور پر، اس لیے کہ، اور دوسرا لفظ شب، شب کے معنی ہے رات۔ اے حرف ندا، حرف ندا پکارنے کا حرف،
ہم نشیں، ہم نشیں کے معنی ہیں ساتھی، دوست، یار، قریب بیٹھنے والا۔ سر آستین، آستین کا کونا۔ مراد کف۔ عزیز طلبہ، شیخ غلام حمدانی مصحفی اس شعر کے اندر بھی اپنے غم اور دکھ کو بیان کرتے ہوئے یہ بات واضح کر رہے ہیں کہ رونے سے کام بس کے شب اے ہم نشیں رہا، یعنی اے میرے دوست، اے میرے ہم جلیس، میرے ساتھی، میری صورتحال یہ ہے کہ رات بھر رونے سے ہی میرا کام ہے، رات بھر کا رونا دھونا میرا مقدر بن کر رہ گیا ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ میرے آنسو پوچھنے والا اور کوئی نہیں، میں اپنی ہی آستین کو آنکھوں تک لے جاتا ہوں اور اپنے آنسو پوچھتا ہوں، یعنی تسلی دینے والا اور کوئی نہیں ہے، تشفی دینے والا اور کوئی نہیں ہے۔ اب یہ رونا دھونا محبوب کے ستم کے سبب ہے، جفا کے سبب ہے، بے مروتی کے سبب ہے، یا بد لحاظی کے سبب ہے، یا بے وفائی کے سبب ہے، اور ایسے محبوب کے ساتھ نبھانا مشکل ہے۔ شاعر نے کہا تھا نہ دلاسا، نہ تسلی، نہ تشفی، نہ امید، دوستی اس بت بدخو سے نبھائیں کیوں کر، یعنی جس کی یہ عادتیں ہوں اس کے ساتھ جو نہ ہمیں تسلی دلائے، نہ دلاسا دے، نہ کوئی امید بندھے، صاف ظاہر ہے کہ پھر رونا دھونا، گریا زاری، آہو بکا ایک بے بس عاشق کا کام بچ جاتا ہے، اور وہ رات بھر کا رونا ہی جاری و ساری رہتا ہے۔ عبیر ابو ذری جو ایک مزاحیہ شاعر ہیں، وہ ایک مقام پر کہتے ہیں کہ رویا ہوں تیری یاد میں دن رات مسلسل، رویا ہوں تیری یاد میں دن رات مسلسل، اتنی تو ہوتی نہیں برسات مسلسل، یعنی یہ صورتحال بن جاتی ہے عاشق زار کی۔ تو شیخ غلام حمدانی مصحفی نے سے پہلے شعر میں بھی یہی بات واضح کی کہ اس دنیا میں آ کر کبھی میں نے خوشی دیکھی ہی نہیں، غم میرا مقدر بن کر رہ گئے، اور لازم و ملزوم ہو گئے غم اور میری زندگی۔ اور ادھر بھی اسی بات کو، اگر آخر آدمی رو رہا ہے تو کیوں رو رہا ہے؟ اس کے دل میں کوئی غم موجود ہے، یا کوئی اس کی آرزو تمنا ناکام رہی ہے، تشنہ تکمیل رہی ہے، حسرت میں بدلی ہے، اس لیے شاعر کا کام رونا دھونا بن گیا ہے، یا رونا دھونا رہ گیا ہے۔ اس لیے کہا رونے سے کام بس کے شب ہے ہم نشیں رہا، یعنی اے میرے دوست، اے میرے ہم جلیس، میرے ساتھی، میرے یار، رات بھر رونا میرا کام، اور آنسو پوچھنے والا اور تو کوئی نہیں، میں اپنی ہی آستین کا ایک کونا تھام کر اسی کے ذریعے ہی اپنے آنسو پوچھتا ہوں، کوئی تسلی دینے والا موجود نہیں ہے۔ تو یہ محبوب کی ستم گری کے سبب ہو رہا ہے، محبوب جفا پیشہ ہے تو اس سبب ہو رہا ہے، بے وفائی کے سبب ہو رہا ہے۔ ایک اور شاعر نے کہا تھا کہ بھلا اس ابر باراں کو میری آنکھوں سے کیا نسبت، بھلا اس ابر باراں کو میری آنکھوں سے کیا نسبت، وہ برسوں میں کبھی برسے، یہ برسوں سے برستی ہیں، یعنی یہ صورتحال ہے۔ تو شاعری میں تھوڑا مبالغہ بھی کیا جاتا ہے، یعنی بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا جاتا ہے، اور یہ انداز جو ہے شاعری کے اندر لطف اور حظ پیدا کر دیتا ہے، یعنی شعر کے اندر ایک استحسان،
ایک خوبصورتی لے کر آتا ہے۔ تو اس لیے شاعر نے اس انداز کو اپنایا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، آج کا لیکچر میں یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوتا ہوں۔ اللہ حافظ، شکریہ۔